मैं अपने छोटे बहन भाइयों के साथ चलती हुई सारे रास्ते ये सोचते हुए आ रही थी कि आखिर दादी अम्मा ने हमारे लिए क्या सरप्राइज तैयार कर रखा होगा। मुझे याद था कि आज सुबह जब हम नाश्ता करने के लिए बैठे थे तो दादी माँ बड़ी खुश नजर आ रही थीं। मेरे अब्बू भी थोड़े मुस्कुरा रहे थे। दादी हमें देखकर कहने लगी कि बच्चों, आज जब तुम लोग स्कूल से वापस आओगे तो तुम लोगों के लिए खुशखबरी होगी। मैं तजस्सुस भरे अंदाज में दादी और अब्बू को देखने लगी और बोली कि ऐसी कौन सी बात है, हमें भी बताएं, वरना सारा दिन पढ़ाई पर ध्यान नहीं लगेगा। दादी फौरन मुस्कुराई और कहने लगी, जब तुम वापस आओगी तो तुम्हें एक सरप्राइज मिलेगा। मैं तो जिद ही पकड़ चुकी थी कि आज मैं स्कूल ही नहीं जाऊंगी। वैसे भी स्कूल जाने का मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं करता था। मुझे स्कूल जाना पड़ता था क्योंकि मैं 9वीं जमात की स्टूडेंट थी और जल्दी मेरे पेपर शुरू होने वाले थे। मुझसे छोटे मेरे 2 बहन भाई थे। जैसे तैसे वो दिन गुजरा और हम अब वापस घर जा रहे थे। दिल में तजस्सुस सा उभरा हुआ था। आखिर दादी अम्मी ने घर में हमारे लिए क्या सरप्राइज तैयार कर रखा होगा। चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए खुशी खुशी जब हम घर में दाखिल हुए तो घर में एक रौनक सी लगी थी। गांव के चंद रिश्तेदार हमारे घर में इकट्ठे हुए थे। मुझे पहले तो कुछ समझ न आई, मगर फिर मैं घर के अंदर दाखिल हुई और कमरे में चली आई। दादी भी नया जोड़ा पहने बड़ी मुस्कुरा रही थीं। अब्बा ने भी नया कॉटन का नया सूट पहन रखा था। मैं हैरानगी से कभी दादी और कभी अब्बू को देख रही थी। इतने तैयार तो वो कभी ईद पर भी ना हुए थे जितने तैयार वो आज दिखाई दे रहे थे। मैं अपने बहन भाइयों समेत कमरे में दाखिल हुई और बैग उतारकर एक जानिब रखा। गांव के लोग अब वापस अपने घरों को जा रहे थे और मैं अपने अब्बू के कमरे की जानिब यकटिक देख रही थी। आखिर हमारे घर में इतने लोग क्यों जमा थे? ऐसी कौन सी बात हो गई थी? कहीं मेरे अब्बू ने? जहन में कई सवालात ने जन्म लिया था। मैं चलती हुई दादी के पास आई और बोली कि दादी, इतने लोग यहाँ पर क्यों जमा हैं और आप इस कदर खुश क्यों हैं? तो दादी अम्मी माथा चूम कर कहने लगी कि बेटा आओ, मैं तुम्हें तुम्हारा सरप्राइज दिखाती हूँ। मैं चलती हुई दादी के साथ एक कमरे में आ गई। जहाँ जाकर देखा तो मेरे होश उड़ गए। सामने अब्बा के कमरे में एक लड़की बैठी थी जिसकी उम्र 18 से 19 साल की थी। वो सुर्ख अरूसी लिबास पहने हुए दुल्हनों की तरह तैयार थी और यूं शर्मा रही थी जैसे कि एक नई नवेली दुल्हन शर्माती है। मैं बेयकीनी से इस लड़की को बगैर पलके झपकाए देख रही थी। मेरे बहन भाई भी मेरे पीछे ही थे जो इस लड़की को देख रहे थे। तभी मेरा हाथ दादी अम्मी थामे चलते हुए इस लड़की के पास ले आईं और फिर मुस्कुराकर कहने लगीं, बेटा जी, इनसे मिलो, ये तुम्हारी नई माँ है। ये अल्फाज थे या फिर पिघला हुआ सीसा। मेरे सर पर तो जैसे पहाड़ गिरा था। मैंने फौरन दादी के चेहरे की जानिब देखा और फिर हैरत और बेयकीनी के साथ उस लड़की को। तभी मेरे अब्बा भी कमरे में आ चुके थे। मैं तीनों को यकीनी से देख रही थी। मेरे बहन भाई भी मेरे पीछे ही खड़े थे और सवालिया नजरों से उस दुल्हन बनी लड़की को देख रहे थे। दादी कहने लगी कि बेटा, तुम्हारे अब्बू की मैंने दूसरी शादी करवा दी है। अब मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ, भला तुम लोगों की जिम्मेदारियां कहाँ उठा सकती हूँ। इसलिए तुम्हारे लिए नई माँ ले आए हैं जो तुम्हारे अब्बू के साथ साथ तुम लोगों के भी तमाम तर जिम्मेदारियां पूरी करेगी। मैंने शिकायती नजरों से अब्बू की जानिब देखा। मेरी आंखों से आंसू गिरे थे। मैं रोने लगी थी। इस लड़की ने, जो कि अब मेरी सौतेली माँ बन चुकी थी, अपना हाथ मेरी जानिब बढ़ाकर मेरे गालों को सहलाना चाहा, मगर मैंने इसका हाथ झटक दिया और रोते हुए कमरे से बाहर निकल आई। मेरी देखा देखी मेरी छोटी बहन भाई भी कमरे से बाहर निकल आए थे, जबकि मेरा हाथ झटकना दादी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था और ना ही अब्बा को। वो मेरी सौतेली माँ नाजिश से शर्मिंदा से होकर कहने लगे कि बच्चे हैं, अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करते थे, इसलिए ज़रा बदतमीजी कर गए। तुम दिल पर मत लेना, तुम अब यहीं रहोगी। बच्चों का दिल जीतना, इनसे प्यार से बात करना तो खुद ही ठीक हो जाएंगे। सौतेली माँ भी हाँ में सर हिलाकर रह गई। मैं गुस्से से चीजें इधर उधर फेंकने लगी, अपने बाल नोच कर चीखें मारने लगी। मेरे छोटे बहन भाई भी मेरा रद्द अमल देखकर मेरे पास खड़े थे। वो भी मुझे देखकर रोने लगे थे। आखिर मेरे अब्बू और दादी हमारे साथ इतनी बड़ी ज्यादती कैसे कर सकते थे कि उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा कि हमारा क्या होगा। वो कैसे अब्बू की दूसरी शादी करवा सकते थे? क्या वो 2 माह में मेरी अम्मी को भूल चुके थे? मुझे रोता देखकर दादी और अब्बू फौरन मेरे पास चले आए और मुझे बहलाने लगे। दादी कहने लगी कि बेटा, मैं तो बूढ़ी हो चुकी हूँ,
میری ہڈیوں میں کہاں اتنی طاقت ہے کہ میں تم لوگوں کی ذمہ داری اٹھا سکوں۔ تم تینوں کو صبح صبح ناشتہ بنا کے دوں، پھر اسکول کے لیے تیار کروں، پھر تم لوگوں کی تمام تر چیزوں کا دھیان رکھوں، کھانا بناؤں۔ میں بڑھیا آخر سب کچھ اکیلے کیسے کر سکتی تھی؟ اس لیے تو میں تم لوگوں کی ماں اسے بنا کر لائی ہوں تاکہ وہ تم لوگوں کی ساری ذمہ داریاں پوری کر سکے اور تمہارے ابو کو وقت پر دفتر بھیج سکے۔ تم لوگ روتے کیوں ہو؟ جو جگہ تم لوگوں کی ہے اور تمہاری مرحومہ ماں کی ہے وہ اس لڑکی کو کبھی بھی نہیں مل سکتی۔ دادی اور ابو مجھے سمجھاتے رہے، جبکہ دادی کی تھوڑی کڑوی باتیں سن کر میرے ابو ذرا غصے میں آ چکے تھے۔ وہ کہنے لگے کہ اماں، آپ بچوں کے سامنے ایسی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے۔ جب اس کا نکاح مجھ سے ہو چکا ہے تو پھر وہ ان کی ماں ہی ہوئی اور ان کا فرض ہے کہ وہ نازش کو ماں کا درجہ دیں۔ دادی بھی فوراً بات پلٹ چکی تھیں اور ہم خاموش ہو چکے تھے۔ اس رات ہم نے کھانا نہیں کھایا تھا۔ میرے چھوٹے بہن بھائی نئی ماں کو دیکھ کر کافی خوش تھے کیونکہ وہ 18-19 سالہ لڑکی بہت خوبصورت تھی، بالکل نازک سی گڑیا۔ اسے دیکھ کر تو کوئی بھی اس کا دیوانہ ہو سکتا تھا۔ انتہائی نرم لہجہ تھا، مگر جب میں نے اس کے لیے نفرت کا اظہار کیا تو میری دیکھا دیکھی بہن بھائیوں نے بھی اس سے نفرت کا ہی اظہار کیا۔ میرے دماغ میں بار بار میری سگی ماں آ رہی تھی۔ ساری رات میں وہیں بیٹھ کر روتی رہی اور اپنی ماں کی تصویر سینے سے لگا کر ماضی یاد کرتی رہی۔ آخر کیوں میری ماں ہمیں چھوڑ کر چلی گئی تھی؟ میری ماں کو بلڈ کینسر تھا، جس کا علم تب ہوا جب وہ آخری مراحل پر تھا۔ ان کے بچنے کا چانس کم تھا۔ ہم نے کئی دعائیں مانگی تھیں اور کتنے ہی ڈاکٹروں سے ان کا علاج کروایا تھا، مگر اس کے باوجود وہ صحت یاب نہ ہو سکی اور ہمیں چھوڑ کر اس دنیا سے چلی گئیں۔ امی کی وفات کو ابھی 2 ماہ ہی ہوئے تھے کہ دادی نے ابا کی دوسری شادی کروا دی تھی۔ اگر دادی کو کام کاج کے لیے ہی کوئی چاہیے تھا تو وہ نوکرانی رکھ لیتی، کسی کو نوکرانی بنا کر لے آتی۔ میں نے جب دادی سے اس بات کا ذکر کیا تو دادی غصے سے میری جانب دیکھ کر کہنے لگیں کہ نوکرانی کو دینے کے لیے تنخواہ کیا تیرا باپ دیتا؟ میں خاموش ہو چکی تھی۔ دادی کی بات بھی تو صحیح تھی، نوکرانی رکھی جاتی تو وہ پیسے لیتی، لیکن سوتیلی ماں تو 2 وقت کے کھانے اور جوتے کپڑوں میں ہی خوش تھی۔ خیر میرے ذہن میں تو بس ایک ہی بات چل رہی تھی کہ اس نے آ کر میری ماں کی جگہ لے لی ہے، دادی سے میری ماں کی جگہ لے کر آئی ہیں۔ میں نے یہی سوچ کر اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے دماغوں میں بھی زہر بھرنا شروع کر دیا۔ وہ اپنی ماں سے بہت محبت کرتے تھے۔ جب انہوں نے اس بات پر سوچا کہ اس نے آ کر ہماری ماں کی جگہ لے لی ہے تو وہ بھی نئی ماں سے نفرت کرنے لگے۔ سوتیلی ماں نے اگلے ہی روز سے گھر کی تمام تر ذمہ داریاں سنبھال لیں اور کام کرنے لگیں۔ میرے ابو بھی اس کے ساتھ بہت خوش تھے، جبکہ دادی بھی اس سے بھرپور کام لے رہی تھیں۔ وہ سارا دن اپنے تخت پر بیٹھی رہتی اور سوتیلی ماں کو کام کے آرڈر دیتی رہتی۔ وہ ہر کام کرتی رہا کرتی۔ میں تو سوچ چکی تھی کہ اسے اپنے ابا سے طلاق دلوا کر ہی رہوں گی۔ آخر کو میری سہیلیاں کیا سوچیں گی کہ میرے ابو نے میری امی کی وفات کے بعد 2 ماہ بعد ہی دوسری شادی کر لی، وہ بھی 18-19 سال کی لڑکی سے۔ دراصل وہ لڑکی بھی ایک غریب گھرانے کی تھی۔ اس کو بھی اس کی سوتیلی ماں نے سر سے اتارنے کے لیے میرے ابو سے بیعہ دیا تھا۔ اس کی ماں نے تو میرے ابا جیسے پکی عمر کے شخص کا بھی لحاظ نہ کیا، جس کے 3 بچے بھی تھے۔ میرے دل میں تو عجیب سے اندیشے آنے لگے۔ آخر میں بھی اب سمجھدار تھی کہ میرے ساتھ بھی میری سوتیلی ماں ایسا سلوک کرے گی۔ یہ سوچ کر ہی میرا دل کانپ اٹھتا تھا کہ جیسے اس کے ساتھ ہوا ویسے ہی یہ سوتیلی ماں میرے ساتھ بھی ایسا ہی کر دے گی۔ یہ سوچ کر ہی میرا وجود لرز جایا کرتا تھا۔ اس لیے میں نے سوچ لیا کہ میں اسے طلاق دلوا کر ہی رہوں گی۔ میں جب اسکول سے واپس گھر آئی تو سوتیلی ماں نے ڈھیر سارے کپڑے دھو کر تار پر پھیلا رکھے تھے۔ میں بہانے سے چھت پر گئی اور سارے کپڑوں کو مٹی میں گرا دیا اور میں نے مٹی اور کیچڑ نما گندگی ان کپڑوں پر لگا کر دوبارہ تار پر رکھ دیے۔ تھوڑی دیر بعد جب سوتیلی ماں چھت پر کپڑے اتارنے کے لیے گئی تو کپڑے خراب دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ کپڑے تار پر لٹک رہے تھے مگر اس کے باوجود گندے ہو چکے تھے۔ سوتیلی ماں کپڑوں کو اتار کر نیچے لے آئی اور میری دادی کو دکھا کر بولی، امی دیکھیں یہ کپڑے گندے کیسے ہو گئے؟ میں نے تار پر پھیلا رکھے تھے، اب جب دیکھنے گئی تو وہ کپڑے تار پر لٹکے ہی خراب ہو گئے۔ میری دادی نے جب ان کپڑوں کو اپنے پاس لا کر دیکھا تو غصے سے کہنے لگیں کہ تمہاری ماں نے کپڑے دھونا نہیں سکھایا کیا؟ تم نے سارے کیچڑ سے اٹے ہوئے ہی سکھانے کے لیے پھیلا دیے۔ کوئی ایسے کپڑے بھی دھوتا ہے؟ پھوہڑ لڑکی! اتنا سرف ضائع کر دیا اور پانی الگ تم نے گرایا اور یہ کپڑے پھر بھی گندے رہ گئے۔ اتنا سننا تھا کہ سوتیلی ماں رونے لگی اور بولی کہ ایسا ہرگز نہیں ہے،
यकीनन बच्चों की शरारत है। ये लोग मुझे पसंद नहीं करते और अभी थोड़ी देर पहले ही तो आमना छत पर गई थी। यकीनन इसी ने ही कुछ किया होगा। सौतेली माँ ने मुझ पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया और मैं फौरन हड़बड़ाकर तड़खते हुए लहजे में बोली कि खबरदार जो मुझ पर इल्जाम लगाने की कोशिश की। मैं तो तुमसे बोलना भी पसंद नहीं करती, भला तुम्हारे काम में टांग क्यों उड़ाऊंगी। अब क्या मैं अपने घर की छत पर भी नहीं जा सकती। मैंने तो दादी के कान भरने शुरू कर दिए तो दादी गुस्सा हो गई और फौरन एक थप्पड़ सौतेली माँ के मुंह पर रसीद कर दिया और बोली, ए लड़की, अपनी औकात में रह, तुझे यहाँ पर काम करने के लिए लाई हूँ, तू वही कर। मेरे पोते पोतियों को डांटा या इनसे जबान दराजी करने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। जाकर इनके कपड़ों को दोबारा धो और फिर मेरे लिए खाना बना। सौतेली माँ हम पर एक नजर डालते हुए दोबारा से इन कपड़ों को धोने लगी और मैं भी ये सोच चुकी थी कि इस नाजिश नामी बला का इस कदर जीना हराम कर दूंगी कि बिलाखिर खुद ही ये घर छोड़कर भाग निकलेगी। उसी रात जब खाना खाने बैठे तो सौतेली माँ ने कहा कि पहले सबको खाना दो, उसके बाद ही तुम खाना। अगर खाना कम पड़ गया तो जाकर बना लेना। सौतेली माँ खामोशी से मान गई। अब्बू ने कई बार नाजिश से कहा कि आओ हमारे साथ बैठकर खाना खाओ, मगर नाजिश ने इनकार कर दिया। जब सब पेट भरकर खाना खाकर उठ गए तो मैं किचन में चली गई। वहां पर थोड़ा बहुत सालन मौजूद था जैसे सौतेली माँ ने खाना था। मैंने इस खाने में इस कदर नमक और मिर्ची उंडेल दी कि वो खाने के काबिल ही न रहा। सबको खाना खिलाने के बाद सौतेली माँ ने किचन की सफाई की और फिर खुद खाना खाने बैठी तो पहला नवाला मुंह में डालते ही इसे खांसी शुरू हो गई। मैं उस वक्त किचन में ही खड़ी थी। वो खांसते हुए मुझसे पानी मांगने लगी। मैंने पहले तो अनसुना कर दिया, मगर फिर जब पानी दिया तो जानबूझकर पानी को इसके ऊपर गिरा दिया। वो गुस्से से मेरा चेहरा देखने लगी और जल्दी से खुद उठकर पानी पिया। जब सेहत बहाल हुई तो मेरा मुस्कुराता चेहरा देखकर वो समझ गई कि ये भी मेरी ही शरारत है। वो गुस्से से आग बबूला होकर मेरे करीब आई और जनाटेदार थप्पड़ मेरी गाल पर मार दिया। मैं फर्श पर पड़े पानी की वजह से अपना तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी और वहीं गिर गई। ठीक उसी पल मेरे अब्बू किचन में दाखिल हुए। मुझे तो ड्रामा करने का मौका मिल गया था। मैं सिसक सिसक कर रोते हुए डरे सहमे लहजे में कहने लगी कि माफ कर दो, मैं आइंदा ये गलती नहीं करूंगी। मुझे मत मारो, मैं किसी को नहीं बताऊंगी कि तुम मुझ पर जुल्म करती हो। सौतेली माँ हैरान थी, मगर मैं तीर निशाने पर मार चुकी थी। अब्बा की गरजदार आवाज सुनकर नाजिश का वजूद कांपने लगा था। वो इससे पहले कि अब्बा की गलत फहमी को दूर करती, अब्बा ने सौतेली माँ को मारना शुरू कर दिया। वो उसके चेहरे पर यके बाद दीगरे कई थप्पड़ नाजिश को मारकर बोले कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चों को मारने की या इन पर हाथ उठाने की। मैं तो तुम्हें यहाँ पर इनकी तरबियत और देखभाल के लिए लाया था ताकि तुम इनकी माँ ना सही मगर दोस्त बनकर खिदमत कर सको, मगर तुमने तो मेरे बच्चों पर जुल्म ही करना शुरू कर दिया। मैं तुम्हारा जल्द ही बंदोबस्त करता हूँ। इतना कहकर वो बेतहाशा मारने लगे और तभी नाजिश कुछ बोलती इससे पहले ही बेहोश होकर गिर गई। दादी ने जब नाजिश की ये हालत देखी तो परेशान हो गई और अब्बा को डांटने लगी कि रुक जाओ, क्यों लड़की को मारने के चक्रों में हो, ये तो बेहोश हो चुकी है। वो सौतेली माँ के मुंह पर पानी का छिड़काव करते रहे मगर इसे होश न आया। वो बिल्कुल ठंडी पड़ती जा रही थीं। फौरन दादी ने अब्बा से कहा कि इसे डॉक्टर के पास लेकर जाओ। दादी और अब्बा दोनों सौतेली माँ को डॉक्टर के पास ले गए और मैं यही दुआ करती रही कि खुदा करे कि मर जाए, इसकी लाश ही घर वापस आए। 2 घंटे यूं ही गुजर चुके थे। मुझे यकीन था कि अब वो दोबारा मेरे सामने जबान चलाने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करेगी। अब तो अब्बा भी इससे बदगुमान हो चुके थे। यकीनन इसका इस घर से जाना अटल था। तभी अब्बा के आने की आवाज आई। मैंने जो ही दरवाजा खोला तो सामने का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए। मैंने हैरानगी से देख रही थी। मेरे अब्बा के चेहरे पर तो मुस्कुराहट थी, जबकि मेरी दादी भी काफी खुश दिखाई दे रही थीं। माँ को इन दोनों ने थाम रखा था। मैं तो हैरान थी कि आखिर इन 2 घंटों में ऐसा क्या हो गया जो इनकी काया ही पलट गई। अब्बा सौतेली माँ को घर लेकर आए और इससे माफी मांगने लगे कि मुझे माफ कर दो नाजिश, मैं जिंदगी भर तुम्हारे साथ दोबारा ये सलूक कभी नहीं करूंगा। मैं तो हैरान थी कि आखिर इस डाइन ने ऐसा भी क्या जादू कर दिया जो वो इस कदर बदल चुके थे। तभी दादी के मुंह से जो सुना वो सुनकर मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। दादी कहने लगी, तुम्हारी नई माँ अब माँ बनने वाली है। खैर से तुम लोगों का एक और छोटा बहन भाई आने वाला है। ये सुनना था कि मेरे तन मन में आग लग गई। मेरे छोटे बहन भाई तो बहुत खुश हो चुके थे। वो तो खुशी से फूले नहीं समा रहे थे।
جبکہ میں اکیلے ہی اندر جھلس رہی تھی۔ میں فیصلہ کر چکی تھی کہ اب اسے اور اس کے بچے کو مار کر ہی رہوں گی۔ ابو سوتیلی ماں کا بہت خیال رکھنے لگے تھے، جبکہ دادی بھی اس کو بالکل اپنی بہو کی طرح رکھنے لگی تھی۔ ہر وقت اس کی خدمت میں لگی رہتی تھیں اور ہمیں تو اس کے پاس بھی بھٹکنے نہ دیتی۔ میں تو حیران تھی کہ آخر اچانک یہ کایا کیسے پلٹ سکتی ہے۔ مجھے اب جلن محسوس ہونے لگی تھی۔ مجھے جلد از جلد ہی کچھ کرنا تھا، مگر میں کیسے کرتی؟ میری دادی تو ہمیں سوتیلی ماں کے قریب بھی بھٹکنے نہیں دے رہی تھی۔ کئی ماہ یوں ہی گزر گئے اور سوتیلی ماں 7 ماہ کی حاملہ ہو گئی۔ کچھ دیر بعد ہمارے ہاں چھوٹے بھائی کی پیدائش ہونے والی تھی۔ اگر وہ اس بچے کو جنم دے دیتی تو یقیناً میرے ابو کا سارا پیار اور توجہ اس کے بچے کی جانب ہی چلا جاتا اور وہ اسے ہم سے زیادہ عزیز رکھنے لگتے، کیونکہ ہماری تو ماں ہی موجود نہ تھی۔ دادی بھی ان کی سائیڈ ہو چکی تھیں۔ اب مجھے کچھ نہ کچھ کرنا تو ضرور تھا۔ میرے چھوٹے بہن بھائی بھی اب مجھ سے دور ہو چکے تھے۔ وہ بھی نازش کی محبت میں اسے ماں کہہ کر بلانے لگے تھے، مگر میرے دل میں نفرت کم نہیں ہوئی تھی۔ ایک روز میں نے بہانے سے سوتیلی ماں کو چھت پر بھیجا اور بولی کہ چھت پر بنے اسٹور سے میری کچھ کتابیں اٹھا لائیں۔ میرے پیروں میں درد ہے تو میں سیڑھیاں نہیں چڑھ سکتی۔ وہ اس حالت میں تھی مگر اس کے باوجود سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر جانے لگی، جبکہ میری دادی اس وقت محلے کے کسی گھر میں گئی ہوئی تھی۔ چھوٹے بہن بھائی تو اسکول تھے، جبکہ میں پیپر دینے کے بعد گھر میں ہی فری تھی۔ جو ہی سوتیلی ماں چھت پر گئی تو میں نے فوراً پیچھے جا کر بغیر چاہ پیدا کیے کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ سوتیلی ماں اندر ہی بند ہو چکی تھی۔ میں دروازے کو باہر سے کنڈی لگا کر دبے پاؤں نیچے اتر آئی اور آ کر اپنے کمرے میں سو گئی تاکہ مجھ پر کسی کو بھی شک نہ ہو سکے۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کہ کہیں پکڑی نہ جاؤں۔ جب آنکھ کھلی تو ابو کی کال آئی۔ ابو کہہ رہے تھے کہ وہ کچھ روز کے لیے دوسرے شہر جا رہے ہیں، اس لیے واپس آنے میں 3-4 دن لگ جائیں گے۔ میں بھی خوش تھی کہ چلو اچھا ہے، تب تک سوتیلی ماں سے بھی جان چھوٹ جائے گی۔ شام ہو چکی تھی اور دادی ماں کہنے لگیں کہ آخر نازش کہاں چلی گئی ہے، کہیں بھی تو نظر نہیں آ رہی۔ میں بھی سوئی ہوئی تھی۔ کہنے لگی کہ نہ جانے کدھر ہیں، میں نے بھی کافی وقت سے انہیں نہیں دیکھا۔ دادی انہیں ہر جگہ ڈھونڈنے لگیں، یہاں تک کہ محلے کے گھروں میں بھی جا کر دیکھا مگر وہ کہیں نہ ملی۔ دادی پریشان ہو چکی تھیں۔ جب بات حد سے زیادہ بڑھ گئی تو ابا کو بھی کال کر کے بتا دیا۔ اگلے ہی روز وہ واپس آ گئے۔ انہوں نے سوتیلی ماں کو ڈھونڈنے کے لیے ہر گلی چھان ماری مگر ان کا دھیان اسٹور کی جانب بالکل بھی نہ تھا۔ دادی ماں تو سیڑھیاں چڑھ ہی نہیں سکتی تھیں اور ابا نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے اسٹور روم دیکھ لیا ہے۔ کئی روز گزر گئے مگر سوتیلی ماں کی کوئی خبر نہ ملی۔ 5 دن ہو چکے تھے کہ تبھی ایک روز اچانک ابا چھت پر چلے گئے۔ وہ چھت پر موجود تھے کہ ان کا دھیان بند دروازے کی طرف گیا جسے باہر سے کنڈی لگائی گئی تھی، اور وہ جو ہی دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے تو اندر کا منظر دیکھ کر ان کی چیخ نکل گئی اور ہم بھی دوڑے چھت پر آئے تھے۔ میرا بھانڈا پھوٹ چکا تھا جبکہ میرے تو پسینے چھوٹ گئے تھے۔ سوتیلی ماں اندر بے ہوش پڑی تھی۔ 5 دنوں سے وہ اس کمرے میں بند یقیناً مر چکی ہوں گی۔ ابو اسے جگانے لگے مگر اسے ہوش نہ آیا۔ وہاں سے اٹھا کر اسپتال لے گئے تو ڈاکٹر کہنے لگے کہ ان کے دل کی دھڑکن بند ہو چکی ہے، مگر ڈاکٹر نے جب ان کو بجلی کے جھٹکے دیے تو وہ دوبارہ سے سانس لینے لگیں۔ وہ بھوکی تھیں مگر پھر بھی جسم میں اتنی طاقت موجود تھی کہ وہ زندہ رہ سکیں۔ سوتیلی ماں کو ہوش آیا تو وہ روتے ہوئے ابو کو سب کچھ سچ بتانے لگیں۔ میں نے بھی میرے دل میں موجود غبار نکال کر ان کے سامنے رکھ دی، جسے سن کر وہ صدمے اور غصے سے مجھے مارنے لگے۔ میری وجہ سے انہوں نے سوتیلی ماں پر اس قدر ظلم کیا تھا۔ اسٹور روم میں ہی ہم نے اناج کو ذخیرہ کر کے رکھا تھا۔ 5 روز تک سوتیلی ماں اناج کے بیج کھا کر ہی زندہ رہ رہی تھیں۔ حیرانگی تو اس بات کی تھی کہ پچھلے 3 روز سے لگاتار بارش ہوتی آ رہی تھی اور سوتیلی ماں تو کمرے کے دروازے سے ٹپکتا ہوا پانی اپنی انگلیوں کے پوروں پر لے کر پیتے ہوئے زندہ تھیں۔ میں بہت شرمندہ تھی۔ آخر میں اتنی کیسے گر سکتی تھی؟ میری دادی نے بھی مجھ سے نفرت کا اظہار کیا تھا، جبکہ ابو سوتیلی ماں کو لے کر الگ گھر میں شفٹ ہو گئے۔ وہ میرے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی اپنے ساتھ لے جا چکے تھے، جبکہ دادی کو میری دیکھ بھال کے لیے یہیں چھوڑ دیا۔ میں ابا کے قدموں میں گر کر معافی مانگتی رہی، یہاں تک کہ سوتیلی ماں کے قدموں میں گر کر بھی معافی مانگی، مگر ابو کہنے لگے کہ اب تمہاری یہی سزا ہے کہ تم زندگی بھر ہماری شکل نہ دیکھو، یہیں پلو اور تمہاری شادی کی عمر ہوئی تو ہم تمہیں رخصت کرنے واپس آ جائیں گے۔ میرے چھوٹے بہن بھائی بھی ساتھ چلے گئے تھے۔ دادی مجھ سے بولتی نہیں تھیں، مجھے اپنا گناہ چھوٹا لگتا تھا،
مگر خود سوچوں تو میری روح لرز جاتی تھی۔ اگر مجھے کوئی بھوکا پیاسا ایک تاریک کمرے میں بند کر دیتا تو مجھ پر کیا گزرتی۔ ماں کے پاس تو اناج کے دانے اور بارش کا پانی تھا جسے پی کر وہ سانس لیتی رہیں، لیکن اگر میرے پاس یہ سب میسر نہ ہوتا تو میں مر جاتی، اور شاید کسی کے قتل کا ارادہ کرنا اور اسے اس نوبت تک پہنچانا کوئی چھوٹا گناہ نہ تھا۔ میں اپنے بہن بھائیوں اور ماں باپ کی محبت سے ہی محروم ہو چکی تھی، مگر اب سوائے پچھتاوے کے میرے پاس کچھ بھی نہیں رہا تھا۔